بسم الله الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان. معز السامعين والناظرين أبكو خشام ديد ولكم مرحبا بكم للجميع. آج کی ویڈیو میں انشاءاللہ سورة الرحمن کا لاسٹ پارٹ پڑھیں گے, سورة نمبر 55 اور جز نمبر 12 نمبر 27 ہے. لاسٹ پارٹ ہے, ورڈ بائی ورڈ سیکھیں گے, بیوٹیفل وائس میں کوالٹی کے ساتھ آپ کی خدمت میں پیش کریں گے. آپ سے چھوٹی سی ریکویسٹ ہے, چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور گھنٹی کے نشان کو بھی کلک کریں تاکہ ڈیلی اپڈیٹ آپ کو ملتی رہے. اللہ اس کام کو ہم سب کے لیے صدقہ جاریہ بنائے, دنیا اور آخرت میں کامیابی کامرانی کا ذریعہ بنائے. تو آئیے اسٹارٹ کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم فيهما فاكهة ونخل. یہاں پر جو ہے واو ہے, واو سے پہلے تنوین ہے اور یہاں بھی واو, واو سے پہلے تنوین. تو یہاں پر غنہ بھی ہوگا, ادغام بھی ہوگا. ٹھیک ہے, ادغام مع الغنہ, ادغام وتھ غنہ, رائٹ. اس لیے کہ حروف یرملون میں سے واو ہے. فاکہت ونخل ورمان فیہما فاکہت ونخل ورمان فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ فِيهِمَا فَاكِهَةٌ ونخل ورمان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما فاكهة ونخل ورمان فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ فِيهِمَا فَاكِهَةٌ وَنَخْلٌ وَرُمَّانٌ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ فِيهِنَّ خَيْرَاتٌ حِسَانٌ فيهن خيرات حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن خيرات حسان. تن میں اظہار کریں گے. ٹھیک ہے, اس کے بعد ہا ہے, لیٹر آف اظہار حروف حلقیہ میں سے ہے. فيهن خيرات حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان حور
مقصورات في الخيام، حور مقصورات في الخيام، حور مقصورات في الخيام، فبأي آلاء فبأي آلاء ربكما فبأي آلاء ربكما تكذبان، حور مقصورات في الخيام، فبأي آلاء ربكما تكذبان، لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان، فبأي آلاء ربكما تكذبان، لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان، متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان، متكئين على رفرف خضر وعبقري متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان تبارك اسم ربك ذي الجلال
ذي الجلال والإكرام. تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام. تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام. یہاں پر رال کو لام سے ملائیں گے یا سائلنٹ ہے، یہاں وقف کریں گے تو اس کو لمبا پڑھیں گے، ٹھیک ہے؟ تبارک اسم ربک ذی الجلال والاکرام. تبارک اسم ربک ذی الجلال والاکرام. صدق الله العظيم. جزاك الله خيرا فور واتشنج، شكرا جزيلا، الله يبارك فيكم. ان شاء الله تعالى نيكست فيديو میں سورۃ الواقعہ ورڈ بائی ورڈ سٹارٹ کریں گے. چینل کو سبسکرائب کر لیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.